बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सैयदा रूबी रज़ी के चैनल में आप सबको खुश आमदीद। नाज़रीन कराम, अगर आपने अभी तक हज़रत उमर के वाक़े का फर्स्ट सेकंड थर्ड पार्ट नहीं देखा तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दिया हुआ है, आप मेरे चैनल पर जाकर देख सकते हैं। शुक्रिया। नाज़रीन कराम, फितना इक़्तिदार के ज़माने में वो खलीफा वक्त के साथ खड़े थे। मुसलमानों में मुकम्मल इत्तेहाद और यकजहती की ज़रूरत थी। बाज़ लोगों ने ज़कात देने से इनकार कर दिया था। जहाँ हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की इस्तकामत ने उस फितने का सफ़ाया किया, वहाँ हम देखते हैं कि हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जैसे जवां बाहिम्मत भी उनके शाना बशाना खड़े हैं। मुसलमान कज़्ज़ाब के ख़िलाफ़ जंग में बहुत से अल्फाज और कारी कुरान शहीद हो गए। उस पर हज़रत उमर फ़ारूक ने कुरान करीम को जमा करने का मशवरा दिया। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ शुरू में हिचकिचाए मगर फिर मुतमईन हो गए और कातिबे वही हज़रत ज़ैद बिन साबित रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और उनके रफ़ाक़ा को उसकी तकमील का हुक्म दिया और अपनी खिलाफत के दौर में कुरान की तरवीज और तालीम के लिए वज़ाइफ अता फ़रमाए और खिलाफत सिद्दीक़ में मदीने के काजी बने। मगर लोगों के इखलाक इतने अच्छे थे कि महीनों गुजर जाते मगर उनकी अदालत में एक भी मुकदमा पेश ना होता। वो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के दस्ते रास्त और मशीरे ख़ास भी थे। जब उन्होंने खिलाफत संभाली तो हुकूमत बड़ी मजबूत थी। मुसलमानों की फ़ौज दो बड़ी ताकतों के खिलाफ बरसरे पैकार थी। खिलाफत सिद्दीकी में इब्तदाई फतूहात से लश्कर इस्लाम के हौसले बढ़ चुके थे। चुनाचे उनके दौर में इराक, ईरान, तुर्किस्तान, अफ़गानिस्तान और मकरान यानी पाकिस्तान तक, दूसरी तरफ शाम, अर्मीना, मिस्र और मीबिया तक इस्लामी हुकूमत की सरहदें फैल गईं। मुसलमान जहाँ गए वहाँ अदल व इंसाफ कायम किया। वहाँ की रियाया को इस्लामी फतूहात पर बड़ी खुशी हुई क्योंकि उन्हें अपने जाबिर बाशिंदों के जुल्म व सितम से निजात मिल गई और उन्होंने इस्लाम के बेलाद निज़ाम अदल के ज़ेर साया नहायत अमन और राहत से ज़िंदगी बसर की। यूँ सदियों तक मुसलमानों के मफतूहा इलाकों के लोगों को कभी बगावत का ख्याल तक ना आया। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की इस्लामी तरबियत इतनी मुकम्मल थी कि उन्होंने अपने दौरे हुकूमत में नस्ली व कबायली तासुबात को कभी नहीं उभरने दिया। उनके फ़ैसले हक़ व सदाकत और हकीकत शनासी पर मबनी होते थे। उन्होंने अपने दौरे हुकूमत में लातादाद ऐसे काम किए जिनकी आज भी मिसाल दी जाती है। उन्होंने इस्लामी हुकूमत के तूल व अर्ज़ में छावनियाँ कायम की, महकमा मालियात के ज़रिए वजीफ़े जारी किए, जिससे हर सिपाही को यकीन हो गया कि अगर वो अपना रोज़गार बंद करके फ़ौजी खिदमत के लिए चला जाए तो उसके अहलो आयाल भूखे नहीं मरेंगे। महकमा मालियात से गैर मुस्लिमों को भी वज़ाइफ दिए गए ताकि वो मुसलमानों के वफ़ादार रहें। उन्होंने उम्महातुल मोमिनीन के लिए भी वजीफ़े मुकर्रर किए। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को वजीफ़ा दिया मगर उन्होंने लेने से इनकार कर दिया। हज़रत जवेरिया और हज़रत सफ़िया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को इस बिना पर दूसरों से कम देना चाहा कि वो आज़ाद लोंडियाँ हैं, लेकिन दीगर उम्महातुल मोमिनीन ने कहा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे दरमियान कभी फ़र्क नहीं करते थे। इस पर उन्होंने सब के लिए बराबर वजीफ़ा मुकर्रर कर दिया। सबसे ज़्यादा वजीफ़ा हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का मुकर्रर किया और गाज़ियान बद्र की खिदमत इस्लामी को ख़ास तौर पर मलहूज़े खातिर रखा। वो पहले इस्लामी हुक्मरान थे जिन्होंने नौमालूद बच्चे का भी वजीफ़ा जारी किया जो उसकी उम्र के रफ्तार के साथ साथ बढ़ता रहता था। सहाबाए कराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के वजीफ़े की मिक़दार मुकर्रर करते वक्त इस बात का भी ख़ास ख्याल रखा करते थे कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके साथ किस कदर मोहब्बत करते थे। मसलन हज़रत उसामा बिन ज़ैद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का वजीफ़ा 5000 दरहम मुकर्रर किया और अपने बेटे अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का 4000 या एक रिवायत के मुताबिक 2000 दरहम मुकर्रर किया।
بیٹے نے عرض کیا، ابا جان میں اسامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کسی طرح کم نہیں ہوں، جتنی جنگیں انہوں نے لڑی میں نے بھی لڑی، جہاں وہ گئے اور بھلائی کے کام کیے میں بھی پیچھے نہیں رہا۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، بیٹا تمہاری بات ٹھیک ہے، مگر یاد رکھو کہ اسامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جتنا اللہ کے رسول کو محبوب تھے اتنے تم نہیں تھے، اور اسی طرح جتنا اس کا باپ یعنی زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو محبوب تھا، اتنا تمہارا باپ اللہ کے رسول کو محبوب نہ تھا۔ حضرت عمر فاروق نے اپنی زندگی انتہائی سادگی سے بسر کی، بیت المال سے کبھی ایک پائی بھی ناجائز نہیں لی، ان کے سالانہ اخراجات بالکل عام سپاہی کے برابر تھے۔ شام کے دورے پر گئے تو صرف ایک اونٹ تھا جس پر باری باری وہ خود اور ان کا غلام سوار ہوتا تھا، اور یہ عجیب اتفاق تھا کہ جب منزل مقصود پر پہنچے تو اونٹ پر غلام بیٹھا تھا۔ اس نے گزارش کی کہ لوگ استقبال کے لیے آئے ہیں، اب آپ سوار ہو جائیں، میں مہار تھام لیتا ہوں، مگر انہوں نے قبول نہ کیا۔ سیدہ ام کلثوم رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے ایک مرتبہ استنبول جانے والے سفیر کو چھپکے سے ایک تحفہ دیا کہ میری طرف سے ہرقل کی بیوی کو پہنچا دینا۔ اس نے واپسی پر ایک قیمتی ہار تحفے میں ارسال کیا۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اطلاع ملی تو مسجد میں سرعام یہ واقعہ بیان کیا اور لوگوں کی رائے معلوم کی۔ سب نے کہا کہ تحفے کے بدلے تحفہ، اس میں کوئی حرج نہیں، بالکل جائز ہے۔ انہوں نے کہا کہ نہیں، نجی تحفہ سرکاری کارندے کے ہاتھ بھیجا گیا۔ پھر بیوی سے معلوم کیا کہ اس کے اپنے بھیجے ہوئے تحفے کی کیا قیمت تھی، پھر اتنی رقم سرکاری خزانے سے دلائی اور رومی تحفہ بیت المال میں جمع کرا دیا۔ ان کی زندگی کا بڑا مشہور واقعہ ہے کہ ایک دن دوپہر کے وقت مدینے سے باہر دورہ کر رہے تھے، اس دوران نیند کا غلبہ ہوا، ایک درخت کے نیچے کچھ بچھائے بغیر لیٹ گئے اور پھر سو گئے۔ اتفاق سے کسی روم کا سفیر آ پہنچا تو ان کو دارالعمار میں نہ پایا تو پوچھتے پوچھتے وہاں پہنچ گیا جہاں آپ آرام فرما رہے تھے۔ بے ساختہ اس کی زبان سے نکلا، میرا آقا ظلم کرتا ہے، اس لیے ڈر کے مارے پہرے کے بغیر کہیں نہیں رہ سکتا، مگر اے عمر تم نے عدل و انصاف کیا، اس لیے اطمینان سے سو رہے ہو، تمہیں کسی محافظ کی ضرورت نہیں۔ انہوں نے بیت المال کا ایک شعبہ قرض حسنہ کے لیے مختص کیا، بغیر سود کے قرض دیے جاتے تھے، اس طرح انہوں نے سود خوروں پر کاری ضرب لگائی۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مختلف علاقوں میں متعدد نئے شہر بھی آباد کیے، ان کے نقشے اپنی نگرانی میں تیار کروائے، فوجیوں کی چھاؤنیاں قائم کرائیں اور ان میں زندگی کی تمام سہولیتوں کا بندوبست فرمایا۔ 15 ہجری میں خلافت فاروقی کے زمانے میں بیت المقدس مسلمانوں کے ہاتھوں فتح ہوا۔ امیر المومنین عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیت المقدس کی کنی حاصل کرنے کے لیے نکلے تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دید کے مشتاق لوگ گھروں سے نکل آئے۔ لشکر اسلامی اپنے 4 سپہ سالاروں کی قیادت میں سیدنا ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جھنڈے تلے امیر المومنین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے استقبال کے لیے مقام جابیہ تک آ پہنچے۔ جب امیر المومنین عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہاں پہنچے تو فرمایا، لا الہ الا اللہ، ہم ایسی قوم تھے جس کو اللہ تعالیٰ نے اسلام کے ذریعے عزت بخشی، اگر ہم نے اسلام کے علاوہ کسی اور ذریعے سے عزت چاہی تو پھر اللہ تعالیٰ ہمیں ذلیل و رسوا کر دے گا۔ پھر آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فوجیوں کو حکم دیا کہ وہ منتشر ہو جائیں۔ اس کے بعد آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ انتہائی تواضع اور سکون کے ساتھ چلنے لگے۔ جب عمرہ آپ کے قریب آئے تو آپ نے فرمایا، میں تھوڑی دیر کے لیے تنہائی چاہتا ہوں، میرے بھائی ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ کدھر ہیں؟ حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آگے بڑھے تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان سے معانقہ کیا اور دیر تک روتے رہے۔
رہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اے ابو عبیدہ، جب اللہ تعالیٰ قیامت کے روز ہم سے پوچھے گا کہ ہم نے اپنے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد کیا کارکردگی دکھائی تو ہم کیا جواب دیں گے؟ حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا، اے امیر المومنین، آئیں ہم لوگوں کی نظروں سے بچ کر علیحدگی میں بارگاہ الہی میں روتے ہیں اور اللہ تعالیٰ سے مدد اور مغفرت کی درخواست کرتے ہیں۔